सब्सक्राइब कीजिए। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत टेंशन में थे। टेंशन से मुराद ये है कि लोगों के इन तानों को सुन सुनकर परेशान होकर आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी मुशफ़िक़ा अपनी जो है वो चहीती बीवी के दागे मफारक़त के बाद, इसलिए कि उम्मुल मुमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मामला ये था, सरकार जब थक करके आते तो हज़रत खदीजतुल कुबरा के जुमले हुजूर को तसल्ली दे दिया करते थे। तो वो हमेशा हौसले की बात करती थी। अब वो भी नहीं रही, चचा भी नहीं, लोगों के जुल्म और सितम बढ़ते चले गए। अब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सोच में है, या अल्लाह मैं हक की तरफ बुला रहा हूँ, तेरी तरफ बुला रहा हूँ, दीन की तरफ बुला रहा हूँ, जवाब में लोग ये सब कर रहे हैं, जबकि मौला तेरा पैगाम सच्चा, तेरा दीन सच्चा। तो अब सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को एक टेंशन, एक फिक्र लाहिक हुई, और उसी में सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम टेंशन के अंदर थे। तो आदमी टेंशन में कहीं के सफर का इरादा करता है, थोड़ा रिलैक्स मिल जाए, थोड़ा सा टेंशन लेस हो जाए, सुकून मिल जाए। मौला किसी हिल स्टेशन पर भेज देता, कोहे तूर पर भेज देता, जबल ओहद पर भेज देता, जाओ महबूब वहाँ टेंशन हल्का करके आ जाओ, जाओ कुछ दिन टहल के आ जाओ। लेकिन नहीं, बताया मेरे करीम ने कि मेरे महबूब यहाँ तो सब पहुँच सकते हैं, जैसी तुम्हारी शान वैसा तुम्हारा सफर भी होगा। तुम्हारा सुकून पहाड़ों में नहीं है, तुम्हारा सुकून तो मेरे दीदार के अंदर रखा हुआ है। अब आप देखें, टेंशन के माहौल में आम इंसान सफर करता है हिल स्टेशन का, लेकिन परवरदिगार ने अपने महबूब को सफर कराया कहाँ का? मकाम क़ाब क़ौसैन। अंदाजा लगाइए आप। अब चूंकि ये भी बताना था, अब यहां एक उम्मीद की बात मैं आपको बताता हूं, मैं उम्मीद की बात बताता हूं। जब भी टेंशन बढ़े तो ये उम्मीद रखिएगा कि इसके बाद कोई भलाई जरूर हमारे लिए आने वाली है। हुजूर के सफरे मेराज में हमको ये सबक मिल रहा है कि अगर दुश्मन तुम्हें चौ तरफ से घेर ले, तुम अपना ताल्लुक अपने रब से मजबूत कर लो, इसलिए कि दुश्मन जो चाहे वो नहीं हो सकता, खुदा जो चाहे वही होता है। तो दुश्मन ये चाह रहा था शान मुस्तफ़ा घटा दे, मिशन मुस्तफ़ा खत्म कर दे। मौला ये चाहता था कि उनके बुझाए से ये चिराग नहीं बुझेगा, और हम इतनी अजमत तक ले पहुंचाएंगे जब तक कोई दूसरा न कभी पहुंचा है न कयामत तक पहुंच सकता है। फिर आप देखें, इस सफर के तज़किरे का आगाज मेरे करीम ने सुबहान से फरमाया। मौजिज़ा हुजूर का और अजमत मौला अपनी बयान कर रहा है। भाई मेराज का सफर जो है ये तो हुजूर का मौजिज़ा है ना, लेकिन जिक्र मौजिज़ा का बाद में हो रहा है, और पहले अपनी अजमत मौला बयान कर रहा है। सुबहान, जाने वाले को मत देखना, पहले मुझे देख लो, मैं कौन हूं, मेरी अजमत देखो। हर नक्स से पाक, हर ऐब से पाक, हर कमजोरी से पाक। अगर कोई जात है तो वो मेरे मौला की जात है, उसके लिए कोई चीज इम्पॉसिबल है ही नहीं। उसने चाहा मैं आसमान खड़ा कर दूं बगैर पिलर के, तो जब से है तब से है। बताइए, एक पिलर भी आपको कहीं नजर आता हो इतने बड़े आसमान के लिए? और जब से है तब से बदला भी नहीं। हमारी छतें तो 50 साल के बाद, 40 साल के बाद गलने लग जाती हैं, चेंज करो, लेकिन ये आसमान तो जब से है तब से है, कोई चेंज नहीं।
اور اسے اگر کوئی چیز پیدا کرنا ہے تو اس کو کسی مٹیریل کی یا انسانوں کی یا پلمبر کی یا سمجھ لیجئے مزدوروں کی ضرورت نہیں ہے. اس کے لیے تو بس اتنا اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. وہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو فرما دیتا ہے ہو جا، وہ چیز ہو جاتی ہے. وہ ہر عیب سے پاک ہے. اس نے چاہا کہ ایک قطرے سے اچھلتے ہوئے ایک انسان کو تیار کیا جائے، انسان تیار ہو جاتا ہے. دنیا کی کوئی طاقت اس کی طاقت کے مقابلے میں کوئی مقام نہیں رکھتی. تو اس نے پہلے بیان فرمایا سبحان، پاک ہے وہ ذات. کس چیز سے پاک ہے؟ ہر کمزوری سے پاک ہے، ہر نقص سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے. اور یہ کلمہ اتنا پاورفل ہے، اتنا پاورفل ہے کہ اگر روزی میں تنگی ہو تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت کہتے ہیں کہ فجر کی سنت اور فرض کے درمیان 70 مرتبہ اگر کوئی شخص سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ پڑھے، اللہ اس کی روزی کی تنگی کو دور فرما دیتا ہے. بلکہ یہ فرشتوں کی تسبیح ہے، فرشتوں کی تسبیح. اسی تسبیح سے روزی ملتی ہے. سبحان بہت اللہ کو پسند ہے. اگر کوئی سبحان اللہ کہتا ہے تو جنت میں اس کے نام کا ایک درخت لگ جاتا ہے. یعنی بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں جس رب کو مانتا ہوں وہ رب ہر عیب سے پاک ہے. اب کوئی اپنے رب کی اس طرح سے تعریف کرے تو مولا کتنا خوش ہوگا، کتنا خوش ہوگا. بہت عظیم تسبیح ہے یہ، تسبیح بہت عظیم ہے یہ. سبحان اللہ بظاہر یہ خود تسبیح ہے. تو سبحان اللہ پڑھنا بہت، بلکہ حدیث مبارکہ میں بخاری شریف کی آخری حدیث بھی یہی ہے کہ زبان پر ہلکے میزان پر وزنی، زبان پر ہلکے میزان پر وزنی. اگر کوئی کلمات ہے تو وہ یہی تو ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو پروردگار نے آغاز فرمایا سبحان سے. اب یہاں سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، اس آیت کی ابتدا بتا رہی ہے کہ یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں، بہت بڑا واقعہ ہے. یہ خواب والا معاملہ ہوتا تو سبحان کہنے کی ضرورت نہیں تھی. یہ جسم والا معاملہ ہے، اس لیے سبحان سے تذکرہ کیا گیا کہ تم معمولی واقعہ نہ سمجھو. مصطفیٰ کو جو ہم نے سیر کرائی ہے یہ بہت بڑا واقعہ ہے، اس لیے فرمایا سبحان. اچھا یہاں ایک اور کمال کی بات ہے، یہاں اس میں جلالت کا ذکر نہیں، سبحان اللہ نہیں، اس میں جلالت پوشیدہ ہے، صرف سبحان الذی اسری. لیکن ہر بندہ جانتا ہے کہ اگر نقص سے کوئی پاک ہے تو صرف رب کی ذات ہے. سبحان کہنے کے بعد کسی کی توجہ کہیں اور نہیں جاتی، اللہ کی طرف جاتی ہے. اور میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہاں ایک اور چیز بھی سمجھ میں آتی ہے، اور وہ یہ ہے وہ کتنا بے عیب ہے، کیسا بے عیب ہے، کیسا طاقتور ہے. تو اس کی دلیل بھی اس نے عطا فرمائی. میری طاقت دیکھنا چاہتے ہو؟ الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. میری طاقت کا اور میری قوت کا عالم یہ ہے کہ میں اپنے بندے خاص کو رات کے مختصر سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی میں نے سیر کرائی. تو گویا ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی وحدانیت اور طاقت کی دلیل ہے، اس کی قدرت کی دلیل ہے. اور جس طریقے سے پروردگار نے الذی کہہ کر اس میں جلالت کے ذکر کے بغیر ہر ایک کی توجہ کو اپنی طرف مبذول فرمایا، ویسے ہی حضور کا بھی نام نہیں دیا. کس کو سیر کرائی؟ نام نہیں. جیسے اس میں جلالت کا ذکر نہیں،
ایسے اس میں رسالت کا بھی ذکر نہیں کہ سبحان الذی اسرا بنبیہ و برسولہ، نہیں، بعبدہ. پتہ یہ چلا اللہ جیسا کوئی نہیں خالق ہونے کی حیثیت سے، اور مصطفیٰ جیسا کوئی نہیں بندہ ہونے کی حیثیت سے. خدا بے مثل و بے مثال ہے، اور مصطفیٰ جان رحمت بے مثل و بے مثال بندوں کے اندر ہیں. عبد کہا تو پتہ چل گیا کہ اس سے مراد ذات مصطفیٰ. یہاں کوئی عبد سے مراد کسی اور نبی کو نہیں لیتا، ہر کوئی عبد سے مراد ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کہا اسرا، سیر کرائی. یہ سیر کرانے کے اس کے اندر بھی جو ہے یہ رات ہی کے سیر، اسرا سے مراد رات ہی کے سیر کے مراد. ہمارے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.